तो बिन देखे उन लोगों के लिए अकीदतें जो दिल में पैदा होती है। तो हाफिज मिल्लत हकीम भी थे, फरमाते हैं कम खाओ बदन के लिए अच्छा है। सेहत कम खाने में, कम खाओगे बदन अच्छा रहेगा। सुभान अल्लाह। लेकिन तवज्जो करें, आज हमारा हाल क्या है? शायद हम ये सोचते हैं कि जितना ज्यादा खाएंगे उतना सेहतमंद रहेंगे। हालांकि बुजुर्ग लोग फरमा रहे कम खाओगे तो बदन सलामत रहेगा। बदन की सलामती कम खाने में है, और फरमाते रूह की सलामती गुनाह छोड़ देने में। अगर बदन सलामत रखना है कम खाओ, रूह सलामत रखना है गुनाह छोड़ दो। बदन की सलामती कम खाने में, रूह की सलामती गुनाह छोड़ने में, और दीन की सलामती कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने में है। गुनाह छोड़ो, रूह सलामत रहेगी, और कसरत से दुरूद पढ़ोगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका दीन सलामत रहेगा। कितने मुख्तसर से अल्फाज हैं, और इन मुख्तसर से अल्फाज में हुजूर हाफिज मिल्लत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कितनी बड़ी बात फरमा दी है, कितनी अजीम बात फरमा दी है। चूंकि वक्त खत्म हो रहा है, इसलिए मैं हुजूर हाफिज मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह का एक आखिरी मलफूज पढ़ करके अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करता हूँ। हुजूर हाफिज मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों पर, अपने मुरीदों पर नजर रखा करते थे, और उनको मना करते थे अक्सर सिगरेट पीने के हवाले से, तंबाकू खाने के हवाले से, इसी तरीके से हुक्का पीने के हवाले से हुजूर हाफिज मिल्लत बहुत सख्ती से मना फरमाते थे। और जब कोई सिगरेट पीता, बीड़ी पीता, हुक्का पीता, तंबाकू खाता, तो हुजूर हाफिज मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाया करते थे कि लोग भी कितने अजीब है ना, कि अपनी हलाल की कमाई को वो जला करके उससे धुआं निकालते हैं और उस धुएं से लुत्फ लेते हैं। अल्लाह अकबर। हाफिज मिल्लत फरमाते हैं दीन का काम हो या दुनिया का काम हो, उनके अल्फाज पे तवज्जो करें, अल्फाज उनके हैं, जबान मेरी है। हुजूर हाफिज मिल्लत फरमाते हैं दीन का काम हो या दुनिया का काम हो, जब आपकी सेहत सलामत है तभी आप कर सकते हैं। आप अच्छे कारोबारी कब होंगे? जब आपकी सेहत सलामत है। आप अच्छे उस्ताद कब होंगे? जब आपकी सेहत दुरुस्त है। आप अच्छे बाप कब साबित होंगे? जब आप सेहतमंद है। आप अच्छे शौहर कब साबित होंगे? जब आप सेहतमंद है। आप अच्छे दोस्त कब साबित होंगे? जब आप सेहतमंद है। इसी तरह से अगर आप तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, सेहतमंद है तो पढ़ सकेंगे। नमाजें पढ़ना चाहते हैं, सेहतमंद हो तो पढ़ सकेंगे। रोजे रखना चाहते हैं, सेहतमंद हो तो कर सकेंगे। तो याद रखना, अच्छी सेहत की वजह से आदमी दीन और दुनिया दोनों के काम कर सकता है। लेकिन आज आप अंदाजा करें, हमने अपनी सेहत ही का ख्याल नहीं किया। कुछ लोग ये समझते हैं सिर्फ तस्बीह और मुसल्ला ही दीन और इस्लाम है। माअज़ल्लाह। याद रखना, सेहत का ख्याल करना ये भी इस्लामी तालीमात में से है। अल्लाह अकबर। बेजा रात के 3-3, 4-4 बजे तक जागना सेहत के लिए मुज़िर है। इसी तरह रातों को भटकते रहना सेहत के लिए मुज़िर है। इसी तरह से देर से उठना सेहत के लिए मुज़िर है। अल्लाह अकबर। अड़गम दड़गम कोई भी ग़िज़ा जो हाथ लग जाए खा लेना, पी लेना, ये भी सेहत के लिए मुज़िर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेहत का इतना ख्याल फरमाते थे कि जिस खाने के बाद सुस्ती पैदा होती है, अल्लाह के रसूल ने सुस्त करने वाले खानों को भी जिंदगी में कभी हाथ नहीं लगाया। जो खाने सुस्त कर दे हुजूर ने उनको हाथ नहीं लगाया। और जो चीजें आज बीमारियां पैदा कर रही है मेरी कौम के जवान उसके अंदर डूबे चले जा रहे हैं। आज सिगरेट का मशगला बढ़ता जा रहा है, हुक्के का मशगला बढ़ता जा रहा है, तंबाकू नोशी, गुटखा नोशी बढ़ती जा रही है। और तंबाकू और गुटखा नोशी के चक्कर में अल्लाह अकबर, फिर बाज़ाब्ता तौर पर इस्लाम दुश्मन अनासिर हमारे दरमियान नशे को प्रमोट कर रहे हैं। आप जानते हैं गुटखे ही की पुड़िया में एमडी की मिलावट हो रही है, तंबाकू ही की पुड़िया में बाज़ाब्ता तौर
پر نشے کی ملاوٹ ہو رہی ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں اور اللہ اکبر، اس قوم کے جوانوں کو ملک، ملت اور اپنے ذاتی مسائل سے جو ہے وہ غافل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس وقت منظم سازش ہے کہ اٹھتی ہوئی قوم کی اس نئی نسل کو نشے میں گرفتار کر دیا جائے، جرائم میں گرفتار کر دیا جائے، گناہوں میں گرفتار کر دیا جائے. اور حالات یہ ہے میری قوم کے یہ بے قصور جوان، بھولے بھالے جوان، اللہ اکبر، جن کی جوانی پہ ترس آتا ہے اللہ اللہ، غلط صحبت کی وجہ سے، کبھی حقے کی بنیاد پر، کبھی سگریٹ کی بنیاد پر. یاد رکھنا یہ سگریٹ کے اندر بھی نشہ ڈالا جا رہا ہے، حقے کے اندر بھی نشہ ڈالا جا رہا ہے، اور یاد رکھیے اور ہمارے جوان اس میں مبتلا ہو رہے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، میں کوئی مفتی نہیں کہ میں ڈائریکٹ کوئی حکم بیان کروں، آپ حکم تو مفتیان کرام سے جا کر پوچھے، لیکن میں اللہ اکبر قوم کا ایک ادنا خادم ہونے کی حیثیت سے اتنے یہ ہزاروں کی تعداد میں جوان ہیں جن کے سینوں میں امت کی بیٹیوں کے لیے درد ہے، جن کے سینوں میں غریب بھیک مانگنے والوں کے لیے ہمدردی ہے. پوچھنا چاہتا ہوں حقے سگریٹ کے اندر دھوئے میں اپنے پیسوں کو اڑانے والوں، بتاؤ کیا جس قوم کی بیٹیاں سگنلوں پر برقع پہن کر کے بھیک مانگ رہی ہو، اس قوم کے مالداروں کو، اس قوم کے جوانوں کو کس نے اجازت دی کہ وہ حقے میں اور سگریٹ میں، تمباکو اور گٹکا نوشی میں اور نشے میں اپنی دولت کو جلا کر کے راکھ کر دے؟ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا میدان محشر میں اس بارے میں نہیں پوچھا جائے گا؟ اپنی جوانی پر گھمنڈ کرنے والوں، اپنی جوانی پر غرور کرنے والوں، اپنی جوانی پہ ناز کرنے والوں، بتاؤ اگر ہم یہ سگریٹ، گٹکے، حقے کے پیسے بچائیں گے تو کیا ہم کسی غریب کی بیٹی جو 30-35 سال کی عمر میں سسکیاں لے رہی ہے، اس کے شادی کا انتظام نہیں ہے، تو کیا ہم اس کے سر پہ دوپٹہ نہیں ڈال سکتے، اس کو سہاگن نہیں بنا سکتے؟ کسی کینسر کے مریض کو، کسی ٹی بی کے مریض کو، کسی جس کو ڈاکٹر نے بڑی بیماری کے حوالے سے جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا ہے، کیا ہم اس کا علاج نہیں کر سکتے؟ بتاؤ اللہ اکبر. آج میری قوم کے جوان سگریٹ کے نام پر، گٹکے کے نام پہ، حقے کے نام پہ باضابطہ نشے میں ڈھکیلے جا رہے ہیں، اس میں ملا کر کے نشہ دیا جا رہا ہے. سرپرستوں کو بھی احساس ہونا چاہیے، اور یہ بھی یاد رکھو اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ نشے سے کیا ہوگا، نشے کی خرابیاں تو ہر انسان پر واضح ہے، پھیپڑے سڑ رہے ہیں اس سے، کینسر کا مرض ہو رہا ہے، آدمی نامرد ہو رہا ہے، بیوی کے قابل نہیں رہ جاتا، بچوں کی تربیت کے قابل نہیں رہ جاتا، سب سے بڑی بات یہ وہ اپنے معاشرے پہ بوجھ بن جاتا ہے. اللہ اکبر. اور اسلام دشمن طاقتوں کی سازش یہ ہے کہ ایسے آپ مفلوج کر دو مسلم جوانوں کو، نہ یہ پڑھ سکے، نہ تجارت کر سکے، نہ آگے بڑھ سکے. اللہ اکبر. اللہ. میں بات سمیٹ رہا تھا، بات سمیٹتے ہوئے ایک بات کہوں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. بات سمیٹتے ہوئے ایک بات کہوں، میری قوم کے جوانوں سے ہی قوموں کا مستقبل وابستہ ہوتا ہے. جب کسی قوم کا جوان قوم کی فکر لے کر بیٹھتا ہے تو وہ قوم کی تاریخ کا مقدر بدلنے کا عظیم کارنامہ انجام دیتا ہے. ایک عبدالعزیز جسے دنیا حافظ ملت کہتی اگر کمس کر کے کھڑا ہو گیا تو ہندوستان میں بھی ایک ازہر ہند تعمیر ہو گیا. دنیا کے خطے خطے میں مصباحیان کی ایک عظیم ٹیم نظر آ رہی ہے. جو مصباحی نہیں ہے ان کا بھی تعلق کسی نہ کسی مصباحی سے ہے. کڑی تو جڑی ہوئی ہے، اور یہ سارا احسان دنیا سنیت پر حضور صدر الشریعہ بدر الطریقہ علامہ امجد علی رحمت اللہ علیہ کا ہے کہ انہوں نے اپنے شاگردوں میں سے 2 ہیرے ایسے عطا فرمائے. ہند میں حافظ ملت ہے اور پاک میں علامہ سردار احمد محدث اعظم پاکستان ہے. وہاں محدث اعظم پاکستان کے شاگردوں کا غلغلہ ہے، ہند میں حضور حافظ ملت رحمت اللہ تعالی علیہ کے شاگردوں کا غلغلہ ہے، اور وہ دونوں جا کے ملتے ہیں صدر الشریعہ بدر الطریقہ پر. اور وہاں اگر کسی کے علم کی خیرات ہے صدر الشریعہ کے پاس تو اس کو فخر
امیر و زمن سرمایہ اہل سنن آیات من آیات اللہ امام اہل سنت امام عشق و محبت سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان محدث بریلوی کے نام سے نعرہ لوگ کہتے ہیں مولانا احمد رضا نے کیا کیا؟ میں نے کہا خدا کی عزت کی قسم کمرے میں بیٹھ کر ایسے شاگرد تیار کیے کہ وہ چراغ سے چراغ ایسے روشن ہوئے کہ اب بر صغیر میں انشاءاللہ سنیت کی چراغ کو